बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम डॉक्टर अबरार हुसैन, डॉक्टर अबरार विला के प्लेटफॉर्म से आप सबको खुश आमदीद। सबसे पहले बहुत शुक्रिया उन लोगों का जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरी वीडियोस को लाइक करते हैं। अब मेरी गुजारिश है उन लोगों के साथ जो मेरे इस चैनल पे नए, काइंडली वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली जितनी भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के वाले से वो आप लोगों को बर वक्त मौसूल होती रहें। नाजरीन, जैसा कि आप सबको मालूम है, न्यू मेट्रो सिटी गुजर खान के हवाले से जितनी भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होती हैं, ऑन ग्राउंड जो डेवलपमेंट चल रही होती हैं और किस किस एरिया में कौन कौन सी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, तो हमारी कोशिश होती है कि हम वहाँ पे जाके आप लोगों को ऑन ग्राउंड सिचुएशन है उसके मतलब आप लोगों को आगाह करें, ताकि यहाँ पे आप लोगों की अगर इन्वेस्टमेंट लगी हुई है या उस एरिया स्पेसिफिक एरिया में जहाँ पे आप लोगों की इन्वेस्टमेंट लगी हुई है, जो एरिया हम दिखा रहे होते हैं डेवलपमेंट के हवाले से, तो वो आप लोग उससे देख के एक अपना जो डिसीजन है वो ले सकें कि आया आपने अपनी इन्वेस्टमेंट को वहाँ पे रखना है या वहाँ से आपने उसको रीलोकेट करवा के आगे किसी डेवलप एरिया में उसको लेके जाना है। तो इसी वजह से हम ऐसे ऐसे एरियाज़ को कोशिश कर रहे हैं आप लोगों को दिखाने की। एक तो हमारे पास डिमांड आती है, हमारे पास काफ़ी मैसेजेस पर्सनल आते हैं मुझे, और काफ़ी सारे लोग जो है वो ये रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं कि जिन जिन एरियाज़ में उन लोगों के प्लाट्स होते हैं, और वो कोशिश करते हैं यार कि हमारे उस एरिया की जो है ना आप हमें कोई ना कोई वीडियो बना के भेजें या उस एरिया की हमें डेवलपमेंट दिखाएं कि आने वाले टाइम के ऊपर वो हमें कितनी जल्दी वो प्लाट जो है ऑन ग्राउंड हमें मिल सकता है, या वहाँ पे जो डेवलपमेंट हो रही है वो आने वाले कितने टाइम के ऊपर जाके मुकम्मल होगी। उसी सिलसिले के हवाले से आज मैं मौजूद हूँ बी ब्लॉक के अंदर, और बी ब्लॉक में भी मैं इतनी जो बी ब्लॉक की सबसे ज़बरदस्त और सबसे बेहतरीन लोकेशन समझी जाती है, और एक समझ लें कि बी ब्लॉक में जो सबसे बड़ी अट्रैक्शन रखी गई थी, आज बिल्कुल एग्जैक्ट उसी लोकेशन के ऊपर मौजूद हूँ। मैं बात कर रहा हूँ मेरिकल गार्डन की। बी ब्लॉक में मेरिकल गार्डन जो है वो शुरू में रखा गया जब ये मैप आया था, और मैं समझता हूँ कि ये बी ब्लॉक की सबसे बड़ी अट्रैक्शन थी मेरिकल गार्डन। और जैसे ही उन लोगों ने ये मेरिकल गार्डन की अनाउंसमेंट की बी ब्लॉक में अपनी मैप के ऊपर, तो मेरिकल गार्डन के साथ ही उन लोगों ने 8 मरला जो रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं ओवरसीज स्पेशली, उस प्लाट की अलॉटमेंट भी उन लोगों ने मेरिकल गार्डन के साथ की। 8 मरला के प्लाट्स की जो डील आई थी बी ब्लॉक में मेरिकल गार्डन के इर्द गिर्द गिरदोनवा के अंदर, वो स्पेशल एक पूरी की पूरी डील थी 8 मरला प्लाट्स की, ओवरसीज प्लाट की वो बेसिकली डील थी। और वो मेरिकल गार्डन के सराउंडिंग में जितने भी प्लाट थे वो सारे के सारे 8 मरला रेजिडेंशियल के थे। मैं कोशिश करूंगा मैप के ऊपर भी आप लोगों को दिखाने की, स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को नज़र भी आ रहा है मैं जिस एरिया की बात कर रहा हूँ। इसके सराउंडिंग में आप देख सकते हैं कि सारे के सारे जो है वो 8 मरला रेजिडेंशियल ओवरसीज प्लाट्स हैं। ये उस टाइम डील आई थी बी ब्लॉक में मेरिकल गार्डन की, ये सारी की सारी जो फाइल्स हैं वो डील में ये सारी फाइलें जो है ना वो सेल हुई थी। तो अभी बेशुमार लोग, बेशुमार हमारे क्लाइंट्स ऐसे हैं जो जहाँ पे उन लोगों की इन्वेस्टमेंट लगी हुई है, स्पेशली इसी एरियाज़ के अंदर मुख्तलिफ नंबर्स हैं जो उन लोगों ने हमें नोट भी करवाए हुए हैं, और ये स्पेशल उन्होंने रिक्वेस्ट की हुई थी कि आपने इस एरिया में जाके हमें बताना है कि मेरिकल गार्डन की ऑन ग्राउंड क्या सिचुएशन है और बी ब्लॉक में कितना काम हो रहा है, और ये एरिया आने वाले टाइम के ऊपर कितनी देर में ये डेवलप हो जाएगा और हमें कब डिलीवर होने जा रहा है। तो मैं समझ लें कि आज फिर आइटेड लोकेशन मैंने चूज़ किया है जहाँ से मैं कोशिश करूँगा आपको इस पूरे एरिए की विज़िट कराने की कोशिश करूँगा, और साथ साथ समझ लें कि मैं बिल्कुल एग्जैक्ट जो है मेरिकल गार्डन की लोकेशन के ऊपर ही मौजूद हूँ। तो यहाँ पे ये है कि सिचुएशन आपके सामने है, ये आप लोग देख भी सकते हैं कि यहाँ पे भी कोई ख़ास डेवलपमेंट जो है यहाँ पे उस तरह से स्टार्ट नहीं हुई, लेकिन ये है कि यहाँ पे जब हम यहाँ आए और हमने देखा है तो यहाँ पे रोड्स वगैरह जो है वो निकली हुई हैं। रोड्स इन लोगों ने यहाँ पे काटी हुई हैं, जो कि इन लोगों ने अपना हैवी काम करना है, हैवी मशीनरी इस तरफ आनी है, और यहाँ पे कुछ एरिया में हमें ब्राउनिंग भी नज़र आ रही है ज़मीन की, चूँकि ये सारा का सारा ये भी पहाड़ी सिलसिला है, ये सारा यहाँ पे मिट्टी के पहाड़ भी हैं, मिट्टी के टीले भी हैं बड़े बड़े। तो इन पहाड़ी टीलों को इन लोगों ने यहाँ पे काटना है, इसकी ब्राउनिंग करनी है, ज़मीन को लेवल करना है, तब जाके इन लोगों ने यहाँ पे अपनी डेवलपमेंट को शुरू करना है। लेकिन अभी उस तरह से जो ख़ास डेवलपमेंट है वो अभी इस एरिया की स्टार्ट नहीं हुई। बी ब्लॉक में वो वाला इनको दिखाएं जी, वो लास्ट मैंने एक वीडियो वहाँ पे भी उस पहाड़ी के ऊपर खड़े होकर बनाई थी, अभी उस पहाड़ी को ये लोग काट रहे हैं। ये भी एग्जैक्ट जो है वो बी ब्लॉक का स्टार्टिंग वाला एरिया आता है, वो भी मैप के ऊपर आप लोगों को नज़र आ रहा है।
ابھی اس ایریے کے اوپر یہ کام ہو رہا ہے۔ تو یہ سامنے جو پیچھے آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں میری بیک سائڈ کے اوپر، جہاں پہ آپ کو مسجد بھی نظر آ رہی ہے، مکان بھی نظر آ رہے ہیں، بیسیکلی یہ جو ہے یہ وہ اے ساؤتھ اور بی بلاک کے مڈ میں جو چوک آ رہا ہے، جو ایک بہت بڑا راؤنڈ اباؤٹ بنے گا، وہ بیسیکلی اسی کے ارد گرد وہ راؤنڈ اباؤٹ بننے جا رہا ہے، جہاں پہ آپ کا کمپلیکس بھی ہے، جہاں پہ آپ کا 4 اسٹار ہوٹل بھی ہے، جہاں پہ NMC کا ٹرانسفر آفس بھی ہے۔ تو وہ اسی کے ارد گرد جو ہے نا یہاں سے مین بلے وارڈ گزرے گی، اور یہاں سے جا کے پھر آپ اس ایریے میں آگے جا سکتے ہیں، بی بلاک والے ایریے میں جو ایکسٹینشن ہوگی بی بلاک کی وہ اس ایریے کے اندر ہوگی، ادھر آگے ساری ہوگی۔ لیکن ابھی یہاں پہ کوئی خاص مشینری اور یہاں پہ کوئی خاص ڈیولپمنٹ ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ تو یہاں سے ہمیں جو ایریا نظر آ رہا ہے وہ سامنے دکھائیں ان کو، تو کلاک ٹاور وہ سامنے ہمیں یہاں سے کافی دور ہے، یہاں سے وہ نظر آ رہا ہے، وہاں پہ بھی ڈیولپمنٹ جاری ہے، اور یہ بی بلاک کا جو سٹارٹ والا ایریا وہاں پہ بھی ڈیولپمنٹ جو ہے وہ جاری و ساری ہے۔ تو آہستہ آہستہ ابھی یہ لوگ اس طرف بڑھ رہے ہیں، اس طرف آ رہے ہیں، لیکن ہمیں نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ ایٹ لیسٹ آپ لوگوں کو کافی ٹائم لگے گا ڈیولپمنٹ کے حوالے سے۔ اس ایریاز میں جن جن لوگوں کی انویسٹمنٹ لگی ہوئی ہے، اگر تو آپ لوگ یہاں پہ بیٹھ سکتے ہیں، اگر تو آپ لوگ یہاں پہ ویٹ کر سکتے ہیں تو پھر تو صحیح ہے، آنے والے ٹائم کے اوپر یہ ایریا بھی ڈیولپ ہوگا، کیونکہ بروننگ وغیرہ ان لوگوں نے کی ہوئی ہے، اور اپنے نشان بھی ان لوگوں نے یہاں پہ مختلف جگہوں کے اوپر ہمیں نظر آ رہے ہیں، ان لوگوں نے یہاں پہ لگائے ہوئے ہیں، جہاں پہ انہوں نے فیوچر میں آ کے اس ایریے کو ڈیولپ کرنا ہے اور اس ایریے کو یہاں پہ آ کے لیولنگ کرنی ہے۔ لیکن ابھی فی الوقت یہاں پہ جو ہے آپ کو کافی ٹائم لگ سکتا ہے۔ ابھی آپ کے لیے بھی بہتر چانس یہی ہے کہ اگر آپ لوگوں کی یہاں پہ انویسٹمنٹ لگی ہوئی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کسی ڈیولپ والے ایریے میں آ جائیں، جیسے یہ ساؤتھ بلاک میں کافی ڈیولپ والا ایریا موجود ہے، آپ وہاں پہ بھی آ سکتے ہیں، نہیں تو ارلی برڈ کا آپشن آپ لوگوں کے پاس موجود ہے، ارلی برڈ میں بھی آپ کسی بھی آپشن میں جو ہے وہ یہاں پہ آ سکتے ہیں۔ تو مختلف ٹائم کے اوپر مختلف آپشن جو ہے آپ لوگوں کے پاس ہر وقت موجود رہتے ہیں۔ فیصلہ آپ لوگوں نے کرنا ہے کہ آپ لوگ آیا کہ یہاں پہ ویٹ کر سکتے ہیں، اپنے ڈیولپمنٹ چارجز کو منتھلی انسٹالمنٹ کے تھرو آپ پے کرتے رہیں، اور یہاں پہ آپ ایک لمبے عرصے کے لیے جو ہے وہ انتظار کریں۔ ایٹ لیسٹ یہاں پہ ہمیں جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ اگلے 3 سے 4 سال آپ لوگوں کو اس ایریے کی ڈیلیوری مل سکتی ہے آنے والے ٹائم کے اوپر۔ تو ابھی اگر آپ لوگوں نے جلدی ڈیلیوری لینی ہے، جلدی یہاں پہ اگر آپ لوگوں نے آ کے اپنی انویسٹمنٹ کو سیو کرنا ہے، تو اس کے لیے پھر آپ کو یہ ساؤتھ والا جو سٹارٹ والا ایریا ہے آپ وہاں پہ آ سکتے ہیں، وہ بھی میپ کے اوپر میں دکھاؤں گا، اور انشاءاللہ میپ کے اوپر میں دکھاؤں گا کہ کون کون سا ایریا بھی جو ڈیولپ ہے، بی بلاک کا ایریا کہاں تک ڈیولپ ہو رہا ہے وہ بھی آپ کو سکرین کے اوپر ابھی نظر آ رہا ہے۔ اس ایریا تک جو ہے وہ بی بلاک جو ابھی ڈیولپ ہو رہا ہے، اور جس کی پراپر سے کٹنگ اور زمین کی بروننگ اور لیولنگ ہو رہی ہے۔ تو باقی اس سے آگے والے جو لوگ ہیں وہ بھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ آگے والی سیریز آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس ایریاز میں ابھی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ سٹارٹ نہیں ہوئی، اور ہم بھی اسی ایریاز کے قریب ترین یہاں پہ کھڑے ہیں۔ تو میری سجیشن بھی آپ لوگوں کے ساتھ یہی ہے کہ جو ایریا بی بلاک میں جو لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، جن کی 2.6 مرلہ کی کمرشل کی فائلز ہیں جو مین بلے وارڈ کے اوپر ہیں، وہ بھی، جن کے 5 مرلہ کمرشلز کی فائل ہیں وہ بھی، جن کے یہاں پہ 10 مرلہ کے، 7 مرلہ کے، اور اسی طرح 1 کنال کے پلاٹس ہیں بی بلاک کے اندر، اور جن لوگوں نے ابھی صرف کاسٹ آف لینڈ کلیئر کیا ہوا ہے اور ابھی ان کے ڈیولپمنٹ چارجز رہتے ہیں، تو آپ لوگوں کے پاس ایک شاندار موقع ہے، شاندار اپرچونٹی ہے کہ آپ یہاں کی بجائے جو ہے آپ وہ جو ہے اپنے ڈیولپ والے ایریا میں شفٹ ہو سکتے ہیں۔ سمپل سا کرائٹیریا ہے، اس کے لیے ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کو جو ہے وہ جو پیمنٹ یا تو اپنے ڈیولپمنٹ چارجز کو فل پیڈ کروانا پڑے گا اے ساؤتھ بلاک میں اگر آپ لوگ آتے ہیں، یا بی بلاک کے جو سٹارٹ والا ایریا ہے جہاں پہ ابھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اور جو ہمیں لگ رہا ہے کہ آنے والے 1 سال میں انشاءاللہ جو وہ ایریا کلیئر ہو جائے گا اور وہ بھی ڈیلیوری کے قابل ہو جائے گا، آپ وہاں پہ آ سکتے ہیں۔ نہیں تو دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ ارلی برڈ بلاک میں تھوڑے سے پیسے اور دے کے اپنی انویسٹمنٹ کو یہاں سے نکال کے آپ ارلی برڈ بلاک کے اندر بھی آن گراؤنڈ پلاٹ میں شفٹ کروا سکتے ہیں۔ یہ آپشنز بھی آپ لوگوں کے پاس موجود ہے۔ اس میں ہمارے پاس ولاز کے آپشن بھی موجود ہیں، جس میں 5 مرلہ ولاز ہے، 8 مرلہ ولاز ہے، جن کی یہاں پہ ہیوی انویسٹمنٹ لگی ہوئی ہے، وہ وہاں آن گراؤنڈ جو ولاز ہیں وہاں پہ وہ شفٹ ہو سکتے ہیں، ولاز میں اپنی فائلز کو مرج کروا سکتے ہیں۔ ولاز میں جو ابھی ڈیولپمنٹ بہت تیزی کے ساتھ شروع ہو چکی ہے، فنشنگ کا کام جو ہے وہ وہاں پہ سٹارٹ ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ آنے والے 2 سے 3 مہینوں میں
چھوٹی عید کے اوپر ہمیں لگ رہا ہے کہ وہ جو ہے ولا کو ڈلیوری کی طرف جا رہے ہیں۔ تو اگر 6 مہینے بھی لگتے ہیں تو 6 مہینے میں بھی آپ لوگوں کو اگر ولاز وہاں پہ مل جاتے ہیں تو بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی بات ہوگی اور کمپنی کی بھی بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی، جس سے یہ ہوگا کہ وہاں کی مارکیٹ جو ارلی برڈ بلاک کی ہے وہ بہتر ہو جائے گی۔ تو اسی طرح پرائیویٹ کنسٹرکشن بہت تیزی کے ساتھ وہاں پہ جو ہے وہ سٹارٹ ہے، اور اگلے 4 سے 6 مہینے میں ہمیں نظر بھی آ رہا ہے کہ وہاں پہ فیملیز جو ہے وہ موو ہونا شروع ہو جائیں گی، اور وہاں پہ ایک لائف جو ہے وہاں پہ آباد ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو ابھی آپ لوگوں کے پاس موقع ہے کہ آپ اپنی انویسٹمنٹ کو یہاں سے نکال کے اے ساؤتھ کے سٹارٹ والا ایریاز میں جہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے، جو پوزیشن کمپنی دے چکی ہے اس ایریاز میں اویلیبلٹی کی بنیاد کے اوپر اگر وہاں پہ کوئی اویلیبل پلاٹ ملتا ہے تو آپ وہاں پہ موو ہو سکتے ہیں، نہیں تو پھر یہ ہے کہ آپ ارلی برڈ بلاک میں بھی آ سکتے ہیں۔ باقی جو لوگ یہاں پہ بیٹھنا چاہیں، یہاں پہ ویٹ کرنا چاہیں، وہ اپنے ڈیولپمنٹ چارجز کو ٹائم سے ادا کرتے رہیں، ٹائم ٹو ٹائم ان کو دیتے رہیں، اور یہاں پہ بھی پھر وہ ایک لمبے عرصے کے لیے ویٹ کر سکتے ہیں۔ یہ تھا جی آج اس ایریے کا حوال، اور ہم نے کہا آپ کو بی بلاک میں اسپیشل میریکل گارڈن کے حوالے سے تھوڑی سی اپڈیٹ دے دیں۔ ابھی یہاں پہ تھوڑا ٹائم ہے، آپ کو یہاں پہ ٹائم لگے گا، اور یہاں پہ ایٹ لیسٹ آپ کو 3 سے 4 سال ویٹ کرنا پڑے گا۔ باقی انشاءاللہ ملیں گے آپ کو نئی ویڈیو میں نئی ڈیولپمنٹ کے ساتھ، تب تک آپ اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔